دعوت ہے آج کا کام ہے انشاءاللہ کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں حضرت بیفات مطلحرہ رضی اللہ تعالیٰ آپ کے چادر کے سایہ آپ کو نصیب ہو اور اگر آپ کے بیٹے بھائی شوہر یا والد اس دین کے راستوں پر چل پڑے تو انشاءاللہ آپ کا بیڑا پار ہوگا. تمام نوجوانوں سے گزارش ہے جو اس تحریک میں اپنا نام لکھوانا چاہتے ہیں کل وہ آئیں 10 بجے غوثیہ مسجد میں رات کے اور آ کر اس تحریک میں نام لکھوائیں اور اس تحریک کا حصہ بنیں اور دین اور اسلام کے آپ خادم بن جائیں صحیح معنی میں اور اسے زیادہ سے زیادہ آگے پہنچانے کی کوشش کریں. رب تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہم سب کو سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے.